बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जिस तरह बिंदियाल को एक बात समझाई गई लेकिन उसकी समझ में नहीं आई, और अगर वो मान लेता तो उसकी इज़्ज़त रह जाती, लेकिन इनकी तो ख़ानदानी परंपरा ही यही है कि बेइज़्ज़ती कराए बगैर नींद नहीं आती। तो फिर उसके साथ जो कुछ हुआ आपने देखा। और अब उसी तरह ईवान सदर में बैठे हुए उस अजीबो-गरीब मखलूक को भी समझाने की कोशिश की गई, लेकिन लगता है कि उसकी समझ में भी बात नहीं आई। तो अब होगा क्या, इस पर हम बात करेंगे। और दूसरा ये है कि इमरान खान का रोना तेज़ हो गया है, और पीटीआई की तरफ से, पीटीआई से मुराद पार्टी नहीं है क्योंकि पार्टी कहीं नज़र नहीं आती। पीटीआई से मुराद वो वकीलों का एक गिरोह है, एक जत्था है, और बस उसके अलावा या उसको आप सोशल मीडिया को भी इसमें आप शामिल कर सकते हैं। ये तासुर दिया जा रहा है कि इमरान खान के बारे में कहा जाता था कि ये तो 4 दिन जेल में नहीं निकाल सकता, अब देखो वो 1 महीना से जेल में बंद है। तो बड़ी कमाल की बात है, ये 1 महीना जेल में बंद है, लेकिन जेल में बंद क्यों है? क्या वो जेल तोड़कर भाग जाए? क्या वो भाग सकता है? भाई वो तो बंद है। अच्छा, इस पर, इसकी हकीकत पर भी हवाले से बात हो जाएगी कि इमरान खान का रोना तेज़ हो गया है। और तीसरा ये कि पीटीआई के हद से ज़्यादा मायूसी की वजह क्या है? पीटीआई को जो भी आप नाम दे लें, उसकी मायूसी की वजह क्या है? शुरू करते हैं सदर ममलकत की ओहदे पर फायज़ एक अजीबो-गरीब मखलूक जिसका नाम उलवी है, उसको समझाने की कोशिश की गई। लेकिन पहले आप वो बिंदियाल वाला मसला थोड़ा सा रिकॉल कर लें ज़हन में, कि जब ये अकड़ गया था कि मैंने तो इलेक्शन कराने हैं और मैं तो तुम्हारा पेट फाड़ कर इमरान खान को इलेक्शन लेकर दूंगा। तो इसको समझाने के लिए कुछ 3 लोग गए थे, 2 सीनियर थे, एक ज़रा कम सीनियर था। तो इसको बड़ी प्यार मोहब्बत से समझाया गया था कि ये टुंटा आप खड़ा ना करें, मुल्क के हालात इस तरह के हैं और आप ही के फ़ैसलों की वजह से ये बहरान पैदा हुआ है। वो जो आपने पंजाब असम्बली में एक रौंद डाली थी और आइन को रीराइट किया था, तो अब ये खड़ाग ना करें, ये झमेला नहीं चलेगा। और उसको हर तरीके से हर दलील देकर समझाया गया और मुल्क के हालात की पूरी ब्रीफिंग उसको दी गई। लेकिन ज़ाहिर है बिंदियाल तो कुछ और ही हवाओं में था, कुछ हवाओं में और कुछ वो, जैसा कि मैंने कहा कि ख़ानदानी परंपरा है बेइज्जती कराना, 100 पुश्त से है पेशा या आबा बेइज्जती करवाना, इस तरह की बात। तो और फिर वो ऊंची हवाओं में भी था क्योंकि वहाँ तो ये सोचा जा रहा था कि इमरान खान 2 तिहाई अक्सरियत से आने वाला है, जनरल फैज़ इसको इलेक्शन जितवा देगा पीछे बैठकर भी, और पता नहीं क्या हो जाएगा, फिर मुझे 3 साल की एक्सटेंशन मिल जाएगी, ऊपर वो राज करेगा, नीचे मैं, जहाँ पर मैं राज करूँगा। तो उसकी समझ में बात नहीं आई और उसने 2-3 दिन के बाद ही वो 14 मई को इलेक्शन कराने का हुक्म दे दिया। और नाजरीन, रऊनत का ये आलम था कि सिर्फ एक सतर का आर्डर जारी किया कि जैसे कोई मनसूबे खुदाबंदी पर नौज़ुबिल्लाह बैठा हुआ हो। एक सतर का आर्डर दिया कि कल पैसे जमा करा दिए जाएं, यानी इस तरह की सतर, एक सतर, सिंगल सेंटेंस, कि कल हुकूमत, वज़ीर ख़जाना, स्टेट बैंक ये इतनी रकम ख़जाने में जमा कराएं, 14 मई को इलेक्शन होने हैं। फिर वो क्या रकम जमा हो गई और फिर वो 14 मई कहाँ गई? और मौसूफ़ ने बेइज्जती का जो रिकॉर्ड कायम किया उसमें उसने फिर कितने महीनों के बाद पिछले हफ्ते जाकर वो इलेक्शन कमीशन की नज़र षानी की दरख्वास्त मुस्तरद की, और उस फैसले का उन्वान भी ये था कि 14 मई को इलेक्शन कराने का फ़ैसला जो है वो हम उस पर कायम हैं माशाअल्लाह। अब इससे ज़्यादा क्या कहा जा सकता है कि किसी को खुद ही अपने मुंह पर कालक मलने बल्कि कीचड़ मलने का शौक़ हो तो वो मल ले। और इसी तरह बिंदियाल को भी समझाया गया कि तुम ये खड़ाग मत करना। ये जुमे को इसने ऐलान करना था कि इलेक्शन नवंबर की फ़लाँ तारीख को होंगे। इसको हर तरीके से समझाया गया और बताया गया, वही हालात की तस्वीर रखी गई, मुल्की मईशत की सूरत हाल, अमन व अमान की सूरत हाल, टीटीपी की दहशत गर्दी की सूरत हाल, जितने भी मसाइल इस वक्त दरपेश हैं। जैसा कि मैंने कल कहा था कि 71 के बाद पाकिस्तान को संगीन तरीन ख़तरात और चैलेंजेस और मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। तो उसको समझाया गया, लेकिन वो नहीं समझा, ज़ाहिर लगता है कि वो नहीं समझा। और ज़ाहिर है उसको समझाने की कोशिश ही
بیکار تھی، اگرچہ ایک حجت تمام کرنے کے لیے کوشش کرنا ضروری بھی تھا، لیکن بیکار اس لیے تھی کہ یہ تو روح ہی کوئی اور ہے، یہ کوئی اس میں پاکستانیت والا عنصر تو ہے ہی نہیں، یہ تو پرانا دہشت گرد ہے۔ اس نے 2014 میں پی ٹی وی کی عمارت پر غنڈہ گردی کرتے ہوئے قبضہ کیا۔ اگر کسی اور ملک میں ایسی حرکت کی گئی ہوتی تو اسے میکسیمم پنشمنٹ ملتی۔ میکسیمم سے مراد یہ ہے کہ جن ملکوں میں سزائے موت ہے، اس کو الوی کو سزائے موت ملتی، اور اگر جن ملکوں میں عمر قید ہے، سزائے موت وہاں نہیں ہوتی تو وہاں اس کو عمر قید ملتی۔ لیکن پاکستان میں اس کو الٹی گنگا چلائی گئی، اور ایسے دہشت گرد کو جس نے ٹی وی پر کی بلڈنگ پر قبضہ کیا، غنڈہ گردی کی، اور اسی کی اور اس کے جیسے دوسری لوگوں کی قیادت میں سپریم کورٹ کے باہر شلواریں ٹانگی گئی، پارلیمنٹ ہاؤس کو دھوبی گھاٹ بنا دیا گیا، محاصرہ کیا گیا، ایسے لوگوں کو پھانسی دینے کے بجائے ملک کی حکومت ہی دے دی گئی۔ یہ پاکستان میں ہی ہو سکتا تھا، اور پاکستان میں ہوا، اور بجو باجوہ کے ہاتھوں ہوا، فیض شیطان کے ہاتھوں ہوا، سب کچھ ہوا۔ تو یہ ایسے شخص سے اگر آپ کہیں کہ ملکی مفاد، قومی مفاد، پاکستان کو مسائل، چیلنجز، خطرات، تو اس کی جان بلا، وہ تو چاہتا ہے کہ پاکستان ختم ہو جائے۔ یہ عمران اور الوی اور یہ سارا ٹولہ جو ہے، ان کی پاکستان سے نفرت اور پاکستان سے دشمنی 9 مئی کے واقعات کے بعد بڑی ہے، پہلے سے زیادہ بڑی ہے، اور اس کی وجہ بھی ہے۔ وجہ کچھ ایک تو وہ ظاہر اندر کا جو بغض ہے پاکستان کے خلاف وہ بول رہا ہے، اور دوسرے ان کو جو پے در پے دندان شکن، بلکہ منہ شکن کیا کہنا چاہیے، وہ سارا انہوں نے شکستیں ملی ہیں، ان کو پے در پے شکستیں، ہر بات میں منہ کی کھائی۔ اب تازہ ترین جو منہ کی کھائی ہے کہ ایک یہودی، اور یہودی بھی کون سا، جس نے سلمان رشدی کی وکالت کی اور جو حضرت عیسیٰ کے خلاف بھی بکواس کرتا رہا ہے، کیونکہ جو کٹر یہودی ہوتے ہیں وہ حضرت عیسیٰ کو بالکل سپیئر نہیں کرتے، وہ اسلام سے زیادہ حضرت عیسیٰ سے نفرت کرتے ہیں، اس لیے کہ جو مسیح موعود کا عقیدہ یہودیوں کا تھا، اس کو حضرت عیسیٰ نے تشریف لا کر وہ پاش کر دیا اور بتا دیا کہ میں ہی مسیح موعود، اور ان کا جو عقیدہ تھا، جو ایک شیطانی اور جادو اور وہ اس طرح کی چیزوں سے مرکب انہوں نے ایک دین بنایا ہوا تھا، اس کو ضرب لگی حضرت عیسیٰ کی وجہ سے، اور حضرت عیسیٰ کی وجہ سے پھر نہ صرف یہ ہے کہ فلسطین میں اس علاقے میں یہودی کمزور ہوئے، بلکہ پھر وہ جب سینٹ پال جب یورپ گیا تو عیسائیت یورپ کے آخری کنارے تک پہنچ گئی، اور پورے کا پورا یورپ جو پہلے پیگن تھا، بت پرست تھا، توہم پرست تھا، روا پرست تھا، طرح طرح کے ٹوٹم اور طرح طرح کے ریچولز والے مذاہب تھے الگ الگ قسم کے، وہ سارے کا سارا عیسائی ہو گیا۔ تو یہ داغ وہ نہیں بھول سکتے۔ جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی دشمنی کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کے ہاتھ سے یثرب نکل گیا، مدینہ شریف جس کو ہم کہتے ہیں، مدینہ النبی، بعد میں مسلمانوں نے نام رکھا، پہلے اس کا نام یثرب تھا۔ اور میں اکثر کہا کرتا ہوں، اور مجھ سے اب اتفاق کرنے والے اور بھی کوئی لوگ ہیں، پہلے اس بات کو نہیں مانتے تھے، میں کہتا تھا کہ جب یہ عمران خان ریاست مدینہ کی تکرار کرتا ہے تو اس کے ذہن میں مدینہ کا پرانا نام ہوتا ہے، دراصل یہ ریاست یثرب کی بحالی کی بات کرتا ہے، ریاست مدینہ کا لباس اوڑھ کر، کیونکہ اگر یہ کہے کہ میں ریاست مدینہ، تو وہ تو پھر اپنے منہ سے اعتراف کرنے والی بات ہوگی نا۔ اگر یہ ریاست یثرب کہے کہ میں یہودی ہوں، کیموفلاج کر کے ریاست مدینہ کہتے ہیں، اس کے اندر کا جو بغض ہے کہ یثرب ہمارے ہاتھ سے نکل گیا تھا، یہ ہے عمران خان کی تکلیف۔ تو ناظرین، یہ دیکھو بیچ میں ذکر آ گیا، تو اب بھی الوی ہے، اس پر اتنا اثر ضرور ہوا کہ اس نے جمعے کو اعلان کا ارادہ ملتوی کر دیا، لیکن اب اس نے پی ٹی آئی والوں کو بتایا ہے کہ فکر نہ کرو، میں وفادار ہوں عمران کا، میں ان کے دباؤ میں نہیں آیا، میں 7 تاریخ کو کھلواڑ کر کے جاؤں گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کھلواڑ کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ اگر اس نے کھلواڑ کیا تو پھر اس کے ساتھ جو کھلواڑ ہوگا وہ بندیار سے بھی زیادہ بدتر ہوگا۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ٹی وی ہاؤس پر قبضے کا کیس اگرچہ ماتحت عدالت سے عمران خان کی حکومت نے ختم کرا دیا تھا، وہ فوراً ہی اس کے جانے کے بعد وہ نئے سرے سے کھل جائے گا، اور یہ اس کو الوی کو بتا دیا گیا ہے کہ 9 تاریخ کے بعد، یعنی آپ پھر ہمیں اس ایوان میں بیٹھے ہوئے اچھے نہیں لگیں گے، اس طرح کے الفاظ کے ساتھ اس کو یہ کنوے کر دیا گیا ہے کہ تم نے اعلان کرنا ہے تو کرو، نہیں کرنا تو نہیں کرو، لیکن 9 تاریخ کے بعد ہم تمہیں اس ایوان میں بیٹھا ہوا دیکھنا پسند نہیں کرتے۔ چنانچہ اس نے پی ٹی آئی والوں کو بتایا ہے کہ میں 7 تاریخ کو
खड़ा करूँगा और 8 तारीख को 9 तारीख को फिर मैं घर चला जाऊँगा। यानी एक मरतबा मुल्क को मैं अपनी तरफ से टर्माइल में धकेल कर इस मुल्क की ऐसी की तैसी कर जाऊँगा। लेकिन ये ज़ाहिर है इसकी गलतफ़हमी, यही गलतफ़हमी बिंदियाल की थी। उसका भी यही ख्याल था कि पंजाब में अनारकी पैदा करके वो पूरे मुल्क को तहोबाला कर देगा, मुल्क की जड़ें खोखली कर देगा, इसकी चूल्हें हिला देगा। लेकिन उसकी अपनी चूल्हें हिल गई। और नाज़रीन, आपको मैं ये भी बता दूं कि बिंदियाल के साथ भी कुछ अच्छा होने वाला नहीं है। सुना है ये कि लंदन फ़रार की तैयारी कर रहा है, यानी इधर से वो 15 तारीख को ये फ़ारग होगा, 16 तारीख को, और 17 तारीख को ये लंदन भाग जाएगा। लेकिन अगर ये लंदन ना भाग सका तो ना सिर्फ ये है कि ये भी किसी वक्त जेल में होगा, बल्कि इसकी बीवी और इसकी सासू माँ वो भी जेल में होंगी, क्योंकि इन्होंने अपनी टेलीफोन कॉल जो लीक हुई थी उसमें ये गोया कि एतराफ़ किया कि हमने जजों पर असर अंदाज होने की कोशिश की है। तो ये बिंदियाल फैमिली बचेगी ना उलवी की फैमिली बचेगी, क्योंकि उलवी का जो बेटा है वो उलवी से बढ़कर खबीस है, वो खबीस तरफ़ैन है। खबीस तरफ़ैन खैर ये भी है, लेकिन वो इससे भी बढ़कर खबीस तरफ़ैन है। वो इतना रज़ील आदमी है और पता नहीं रा के हाथों में खेल रहा है, मोसाद के हाथों में खेल रहा है। पाकिस्तान को गाली बकने से वो कभी बाज नहीं आया। हालांकि अस्करी क़यादत की तरफ से इसको तंबीह की गई थी उलवी को कि अपने बेटे को कहो कि वो बंदे का पुत्र बन जाए, लेकिन वो बंदे का पुत्र नहीं बना। कुछ अरसे के लिए उसने अपनी एक्टिविटी जो सोशल मीडिया पर थी वो कम कर दी थी, लेकिन फिर उसने दोबारा बकवासबाजी शुरू कर दी। तो अब कहने की बात यह है कि खिलवाड़ जो होगा इसके साथ होगा। गोया कि इसको एक मौका दिया गया है बाइज़्ज़त तरीके से कि भई इस झमेले को मत टटोलो, इस झमेले को खड़ा मत करो और ये फसाद का रास्ता अख्तियार मत करो। ये उसको एक मौका दिया गया है। ये समझ रहा है कि शायद वो मेरी मिन्नत तरले करने आए थे, लेकिन मैं तो खड़ा करूँगा। वो इसको मौका दे रहे थे बचत का, लेकिन इसने बचत का मौका नहीं लिया और अब ये 7 तारीख को खड़ाक करेगा। लेकिन इसकी खड़ाक के बाद होगा क्या? पीटीआई वालों को बड़ी खुशफहमी है कि सदर के ऐलान के बाद फिर ये इनके पास गुंजाइश नहीं रहेगी। मैं आपको समझाने की कोशिश में टाइम ज़ाया करने के बजाय सिर्फ एक फ़िक्रा कहना चाहता हूँ कि जब ये तारीख़ दे देगा तो वो तारीख़ उसी तरह उड़ जाएगी जिस तरह बिंदियाले की दी गई तारीख़ उड़ी थी। इलेक्शन उसी वक्त होंगे जब इलेक्शन कराने वाले इलेक्शन कराने का फ़ैसला करेंगे, और वो फ़ैसला है जनवरी-फरवरी का। जनवरी में हो जाए, फरवरी में हो जाए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन जनवरी से मुराद यकम 2 जनवरी नहीं, बल्कि जनवरी से मुराद जनवरी का आखिरी हफ्ता है। यानी फरवरी में अगर नहीं कराते तो 10 दिन पहले करा लेंगे। इस तरह इससे ज़्यादा का फ़र्क नहीं पड़ेगा। और उसकी वजह मैं फिर ये याद आने करा दूं, क्योंकि पीटीआई वाले बड़ा घुमंड करते, यानी बड़े वो ज़ोरों शोर से प्रोपेगेंडा करते हैं कि दरअसल ये इमरान खान की मकबूलियत से डरे हुए हैं, इसलिए ये इलेक्शन लेट कर रहे हैं। तो भाई नवंबर में जो मकबूलियत है जिससे ये डरे हुए हैं, तो वो मकबूलियत यानी कौन सी साइंस है कि जिसकी वजह से वो मकबूलियत जनवरी में गायब हो जाएगी? यानी सिर्फ 2 महीनों में वो मकबूलियत गायब हो जाएगी। इशू मकबूलियत का नहीं है, इशू कुछ और चीज़ों का है। और एक बड़ी भारी सरमायाकारी पाकिस्तान में होने की कराने की यकीन दहानी दोस्त ममालिक ने करा दी है। और नाज़रीन, यहाँ एक ख़बर ऐसी भी है ज़िम्नन में दे दूँ कि जिसे सुनकर आप यकीन नहीं करेंगे, मुझे भी यकीन नहीं आया था। वो ख़बर ये है कि जो बड़े टैक्स चोर हैं उन पर हाथ डालने का फ़ैसला कर लिया गया है। ये नाकाबिल यकीन इसलिए है कि पाकिस्तान में आज तक बड़े टैक्स चोरों पर हाथ नहीं डाला गया। और बड़े टैक्स चोर कौन होते हैं? अशराफिया, एलीट क्लास। और पाकिस्तान के मसाइल हल ही तब होंगे जब आप एलीट क्लास को हाथ डालेंगे। शहबाज शरीफ ने क्या गलती की और काकड़ ने क्या गलती की कि एलीट क्लास पर हाथ डालने के बजाय इन्होंने गरीबों की जेबों पर डाका डाला। शहबाज शरीफ साहब ने भी और ये काकड़ साहब ने भी। काकड़ साहब ने कम, शहबाज शरीफ साहब ने ज़्यादा। उन्होंने एलीट क्लास को नवाजा और गरीबों को अपने ठुड्डों पर रख लिया, ठोकरों पर रख लिया शहबाज शरीफ साहब ने। तो अब ये ख़बर जो है, मैंने ख़बर आप तक पहुँचा दी। यकीन मुझे भी नहीं है और मेरे ख्याल है यकीन आपको भी नहीं आएगा कि ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है कि पाकिस्तान में एक करप्शन के ख़िलाफ़ कैंपेन चले और उसमें एलीट क्लास पर हाथ डाला जाए। यहाँ तो परवेज़ इलाही के बारे में वो रोखड़ी साहब ने इंकशाफ किया टीवी पर बैठकर कि इसने अरबों की करप्शन नहीं की, इसने खरबों की करप्शन की है। और उसने बताया, रोखड़ी साहब ने,
کہ اس نے پنجاب کی ہر کان جو ہے، ہر مائن جو ہے، جہاں جہاں سے مائننگ ہوتی ہے، سالٹ رینج سے لے کر میاں والی کے دوسرے علاقوں تک، جہاں جہاں بھی معدنیات کی کانیں پائی جاتی ہیں، اس نے اربوں روپے ہر کان سے کمایا پرویز الہی نے۔ تو پرویز الہی کو تو ریاست نے ہمیشہ دولہا بنا کر رکھا ہے۔ تو اب اگر ہم دیکھیں کہ پرویز الہی کو رہا نہیں ہونے دیا جا رہا، تو پھر کچھ شک پڑتا ہے کہ شاید یہ خبر صحیح نکلے کہ بڑے ٹیکس چوروں پر ہاتھ ڈالا جائے گا، اور پھر سرمایہ کاری کا بھی ایشو ہے، معاشیات کا ایشو ہے، اس طرح کے ایشوز ہیں معیشت کا۔ تو اس وجہ سے یہ الیکشن کے لیے ان کو ٹائم چاہیے، 6 مہینے کا نہیں، سال کا نہیں، 2 سال کا نہیں، صرف 1.5-2 مہینے کا۔ کچھ ایسی ڈیڈ لائنز ہوتی ہیں جو بڑی نزدیک ہوتی ہیں، لیکن ان کو میٹ کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ یہ اس طرح کا معاملہ ہے، مقبولیت کا کوئی چکر نہیں ہے۔ تو الیکشن تبھی ہوں گے، لیکن اس چکر میں الوی جو ہے وہ اپنے انجام پر مہر لگوا لے گا۔ لیکن ویسے ایک غیر مصدقہ خبر یہ بھی ہے کہ الوی جو ہے وہ کچھ ڈاما ڈول ہے، اور اس میں کچھ تعجب کی بات نہیں ہے، ڈاما ڈول ہو سکتا ہے۔ بزدل آدمی ہے، کمینہ آدمی ہے، چوری چکاری کا عادی ہے، جیب تراش رہا ہے، اٹھائی گیرا رہا ہے۔ اس طرح کے آدمیوں میں اتنی زیادہ ہمت نہیں ہوتی، اور یہ جو ہمت ان لوگوں نے بظاہر جو دکھائی ہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کو کچھ یقین تھے کہ اس طرح سے ہو جائے گا اور ہماری حکومت واپس آ جائے گی۔ تو ناظرین، عمران خان جیل میں بھنا گوشت کھا رہا ہے اور پھر بھی رو رہا ہے، اور رونے کی حد یہ ہے کہ اب اس کو ہر طرف سے مایوسی کے بعد کہ نہ فرانس اس کی مدد پر آیا، نہ برطانیہ آیا، نہ یورپی یونین آئی، نہ کینیڈا، وہاں کینیڈا تو خیر میٹر ہی نہیں کرتا، نہ امریکہ نے اس کی مدد کے لیے کچھ اشارہ دیا، بلکہ جو کانگریس کے ارکان تھے، وہ 60 یہودی جن کی اکثریت تھی یہودیوں کی، ان کو بھی ٹکا سا جواب مل گیا حکومت کی طرف سے، ایڈمنسٹریشن کی طرف سے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے یہ جو ٹھکیٹ ڈالا عالمی اداروں میں، حماقت کی حد ہے کہ عالمی اداروں میں تو تم کیس پاکستان کے لے جا ہی نہیں سکتے، اور پھر بھی انہوں نے وکیل کر لیا، 25,000 پاؤنڈ کی پیشگی فیس بھی دے دی، اور وہ ایشو جب بے نقاب ہوا تو الٹا پڑ گیا، گلے پڑ گیا، جان چھڑانی پڑی۔ معاہدہ جو ابھی تک قائم ہے، ابھی تک معاہدہ ٹوٹا نہیں ہے، لیکن اطلاع یہ ہے کہ وہ اس کو کہہ دیا گیا ہے کہ بھئی ہم یہ اب آپ کی وکالت نہیں لے سکتے، تحریری طور پر ابھی توڑنا معاہدہ باقی ہے۔ یہاں سے بھی مایوسی ہو گئی۔ ناظرین، یہ جو زیادہ سے زیادہ کام ہو سکتا ہے نا، وہ ہے اقوام متحدہ کی جو ایک کمیٹی ہوتی ہے انسانی حقوق کی کمیٹی میں، اس میں ایک قرارداد ڈالنے کی کوشش اور اس کو کامیاب کرانے کی کوشش یہ ہو سکتا ہے۔ وہ کوشش بری طرح ناکام ہو گئی، اس لیے کہ یہ کوئی برما کی طرح کا مسئلہ تو ہے ہی نہیں کہ یہاں اپوزیشن کو صرف اس لیے پکڑا گیا کہ وہ اپوزیشن کیوں کرتی ہے۔ یہاں تو 9 مئی کا مسئلہ ہے۔ اگر انہوں نے انسانی حقوق کی اقوام متحدہ کی کمیٹی میں معاملہ اٹھانے کی کوشش کر بھی لی، تو ظاہر پاکستان کی طرف سے وہ تمام ویڈیوز ان کو بھیج دی جائیں گی کہ دیکھو کیسے انہوں نے جی ایس کیو پر، کور کمانڈر ہاؤس پر، سرگودا ایئر بیس پر، فلاں جگہ فرنٹیئر کور کا جو قلعہ تھا پختونخوا میں، وہاں اور سارے مقامات کی فلمیں، ویڈیوز موجود ہیں۔ اور وہ فلم بھی تو موجود ہے نا جس میں فوج کے جوان ایک ٹرک پر جا رہے ہیں اور یہ ان کو ڈنڈوں سے پیٹ رہے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جنگ جو ہے چند جرنیلوں سے، تو وہ فوجی جوانوں کو پھر کیوں مارا؟ ڈنڈوں سے مارا، ان پر اینٹیں ماری۔ اس کا مطلب ہے کہ ان کی دشمنی فوج سے ہے۔ تو ناظرین، یہ وہاں بھی ناکام ہو گئے۔ تو رونے کی حد یہ اس لیے ہے کہ اب ہر طرف سے مایوس ہو کر عمران خان نے بار بار وکیلوں سے کہا مجھے کسی طریقے سے نکلواؤ، بشرا کو بھیجا، قطر کے سفیر سے جا کر منت ترلا کرو، اسی قطر کے سفیر سے جس کو انہوں نے اس ملک میں گالی کے مترادف بنا دیا تھا۔ تو اس کے بعد اب یہ اس نے اپنے وکیلوں سے کہا ہے کہ میں اداروں کا بہت احترام کرتا ہوں۔ واہ، اداروں کا احترام تو آپ نے 9 مئی کو کیا تھا۔ میں اداروں کو بہت احترام کرتا ہوں اور میں ان سے مذاکرات کے لیے تیار ہوں۔ تو کوئی اس کو بتایا کہ مذاکرات کا وقت 9 مئی سے بہت پہلے گزر چکا۔ 9 مئی کے بعد تو مذاکرات کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہی اور ضرورت بھی نہیں رہی۔ اس لیے ضرورت نہیں رہی کہ ادارے ہوں یا حکومت ہو یا سیاسی جماعتیں ہوں، سب کو پتہ چل گیا ہے کہ پی ٹی آئی بطور جماعت کوئی وجود نہیں رکھتی۔ اس کو پکڑ کر اٹے قلعے میں بھیجا گیا اور خبریں پھر جھوٹی چلائی گئی کہ وہاں اس کے ساتھ بڑا برا سلوک ہو رہا ہے۔ تو اس کے باوجود پورے پاکستان میں کوئی ایک آدمی بھی اس عمران خان کے حق میں نہیں نکلا۔ اس کا مطلب ہے کہ اس پارٹی میں کوئی دم خم نہیں ہے۔
تو مذاکرات کی پھر کیا ضرورت ہے؟ حکومت اور اداروں کی اس وقت ساری توجہ جو ہے وہ ہے اس پروگرام پر جس کے تحت انہوں نے معیشت کو بحال کرنا ہے. اس کی کامیابی کے کتنے امکانات ہیں یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے، لیکن وہ اس وقت ان کی ساری توجہ ساری محنت معیشت پر ہے، عمران خان پر نہیں ہے. عمران خان پر ان کی صرف توجہ یہ ہے کہ اس کو باہر نہیں آنے دینا، اور یہ باہر نہیں آئے گا. یہ جو لوگ غلط قسم کی افواہیں پھیلا رہے ہیں نا، اور وہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں کہ وہ سودے بازی ہو رہی ہے، رہا کر دیا جائے گا، فلاں عدالت آ جائے گی میدان میں، جو میدان میں آنا ہے وہ سب کے سامنے آئے گا، آپ دیکھ لیجئے گا. تو ان کی جو مایوسی اور غصہ ہے بڑھتا جا رہا ہے، اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ان کو ہر محاذ پر شکست ہوئی ہے. پروپیگنڈے کی ہر کمپین ان کی ناکام ہوئی ہے، یہاں تک کہ پبلک نہیں نکلی، کوئی رائے عامہ نہیں بن سکی، اور یہاں تک کہ وکیل جو اس کی قوت کی بیس تھے وہاں بھی دراڑیں پڑ گئی ہیں، اور وکلاء کی اکثریت تو اس کی مخالف ہے ہی. اس سے بڑھ کر یہ ہوا ہے کہ جو وکلاء ان کی حامی ہیں وہ بھی ایک جتھا بنا کر باہر نکلنے سے ڈرتے ہیں. چنانچہ پاکستان میں کسی بھی جگہ ان کی وکیلوں کی کوئی ریلی ایسی نہیں نکلی جس میں 40-50 سے زیادہ وکیل آ سکے ہوں. تو ناظرین، میں نے کل جو کہا تھا کہ یہ پاکستان دنیا اسلام کا واحد آدمی تھا جس نے سلمان رشدی پر قاتلانہ حملے کی مذمت کی تھی، تو اس کا ثبوت یہ ایک اخبار کی شہ سرخی ہے. باقی اخبارات نے چھوٹی خبر لگائی تھی، اس اخبار نے اس کو شہ سرخی بنایا تھی، اس لیے میں نے اس اخبار کا عکس دیا ہے. وہ آپ دیکھ لیجئے، بات کلیئر ہو جائے گی. تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. سلمان رشدی کا وکیل جناب اب عمران خان صاحب کا وکیل بن گیا ہے. عمران خان نے شاطم رسول سلمان رشدی پر حملے کی مذمت کر دی. برطانوی اخبار گارڈین کے مطابق عمران خان نے سلمان رشدی پر حملے کو بھیانک، افسوسناک اور بلا جواز قرار دے دیا. عمران خان صاحب نے جب گستاخی کر دی نبی الاسلام کی، انہوں نے کہا کہ کافروں نے نبی کو ذلیل کیا، یہ لفظ استعمال کیا تھا نا. اب اللہ کے حبیب تھے، اللہ قرآن میں کہتا ہے میرے حبیب تھے، لیکن ان کو جب مشکل وقت 10 سال میں صرف 40 لوگ مسلمان ہوئے تھے، کیا کیا مشکلوں کا سامنا نہیں کرنا پڑا. لوگوں نے مذاق اڑایا، ذلیل کیا. اور تو کی سمجھا 2 مہینے تو ایڈا پیپر پھر حضور کے بارے تو لفظ بولیا، لفظ ایو جا بولیا جڑا تو سب تو بڑا ذلیل ہے کائنات ہے.